वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, ब्रॉड शीट स्कैंडल की तहकीकात के लिए हुकूमत की जानिब से जस्टिस रिटायर्ड अज़मत सईद की सरबराही में जो तहकीकाती कमीशन कायम किया गया है, उसे अपोजिशन की बड़ी जमातों ने 3 बड़ी जमातों ने मुस्तरद कर दिया है इस कमीशन को के क़याम को, और इसको इंसाफ का कत्ल करार दिया है कि क्योंकि उसकी वजूहात ये बताई गई हैं, नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर इसकी तकर्री जस्टिस अज़मत सईद की मुस्तरद कर दी गई है। क्या कुछ कहा गया है, इल्ज़ामात क्या लगाए गए हैं, क्यों तकर्री मुस्तरद की गई है, इसके बारे में मैं तफसीलात से आगाह करता हूं। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI तीनों जमातों ने जस्टिस अज़मत सईद की तकर्री बतौर हेड तहकीकाती कमीशन बराए ब्रॉड शीट स्कैंडल इसकी तकर्री को मुस्तरद कर दिया है। और इल्ज़ामात क्या लगाए हैं वो बताता हूँ। नून लीग और पीपल्स पार्टी और JUI तीनों जमातों के तकरीबन इल्ज़ामात जो हैं वो एक जैसे ही हैं। 3-4 बड़े इल्ज़ामात लगाए गए हैं। एक इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि जस्टिस अज़मत सईद जो हैं रिटायर्ड जज हैं, ये इमरान ख़ान के मुलाजिम रहे हैं। कैसे मुलाजिम रहे हैं? वो ऐसे कि जो शौकत खानम का बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है उसके ये मेंबर रहे हैं। अब ज़ाहिर है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबर रहे हैं तो इमरान ख़ान ने ही तकर्री की होगी। इमरान ख़ान का शौकत खानम है तो वो उनका लिंक बताया जा रहा है इमरान ख़ान के साथ कि इमरान ख़ान के करीबी आदमी हैं। और बोर्ड ऑफ गवर्नर जो है शौकत खानम ट्रस्ट के, उसके ये मेंबर रहे हैं। तो ये मुलाजिम रहे हैं इमरान ख़ान के, तो वो कैसे इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ तहकीकात कर सकते हैं, ब्रॉड शीट स्कैंडल की कैसे तहकीकात कर सकते हैं, कैसे इंसाफ कर सकते हैं। एक बड़ा इल्ज़ाम तीनों जमातों ने ये दिया है। दूसरा बड़ा इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि जब ब्रॉड शीट स्कैंडल जब ब्रॉड शीट के साथ जब नेब का ये मुआहदा हो रहा था, एग्रीमेंट हो रहा था, दस्तखत हो रहे थे, उस वक़्त ख़ुद ये जस्टिस रिटायर्ड अज़मत सईद जो हैं वो नेब में डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे और मौजूद थे। ये उनके होते हुए ये एग्रीमेंट हुआ है। तो ये पाकिस्तान को जो 6-6.5 अरब रुपए का नुकसान हुआ है, पहुंचा है, उसके ज़िम्मेदारों में जस्टिस रिटायर्ड अज़मत सईद भी शामिल हैं, ख़ुद भी हैं, उनके ज़िम्मेदारों में शामिल हैं। तो वो अपने ख़िलाफ़ कैसे तहकीकात करेंगे। तीसरा बड़ा इल्ज़ाम ये लगाया गया है कि मुशर्रफ दौर में जब नवाज़ शरीफ और शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ मुक़दमात बनाए जा रहे थे तो उस वक़्त जस्टिस रिटायर्ड अज़मत सईद जो हैं वो नेब में उस वक़्त भी प्रोसिक्यूटर जनरल, डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे, नेब में मुलाजिम थे और शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ मुक़दमात बनाने में मसरूफ़ थे। और इन्होंने मुक़दमात बनवाए हैं और भी बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए गए हैं। जो पनामा स्कैंडल है उसके हवाले से भी जानिबदारी के इल्ज़ामात लगाए गए हैं जस्टिस रिटायर्ड अज़मत सईद पर। लेकिन 3-4 ये बड़े इल्ज़ामात थे जिनकी बुनियाद पर नून लीग, पीपल्स पार्टी और JUI जो PDM की अपोजिशन की 3 बड़ी जमातें हैं, तीनों ने इस तकर्री को मुस्तरद कर दिया है और इसको करार दिया है कि PTI और इमरान ख़ान NRO हासिल करना चाह रहे हैं, अपने आप को रिलीफ़ दिलवाना चाह रहे हैं, इसलिए ये तकर्री की गई है अज़मत सईद की। मैं आपको मरियम औरंगज़ेब ने बयान जारी किया है, रद्द-ए-अमल जारी किया है। नून लीग की जो तर्जुमान है नैयर बुखारी जो सेक्रेटरी जनरल हैं पीपल्स पार्टी के, और JUI के तर्जुमान आमिर असलम गौरी जो हैं,
انہوں نے بھی رد عمل جاری کیا ہے۔ کیا کچھ کہا گیا ہے میں پراپر آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ مریم اورنگزیب کا بیان یہ ہے کہ نون لیگ جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کی تقرری کو مسترد کرتی ہے، اور کہا گیا ہے کہ جن سے تحقیقات ہونی چاہیے انہی سے تحقیقات کرانا انصاف کا قتل ہے۔ عمران صاحب ہمت کر کے قوم کو سیدھا بتائیں کہ آپ کو NRO چاہیے۔ نیب کے سابق ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل سے ہی تحقیقات کرانا براڈ شیٹ سے بڑا فراڈ ہے۔ اس تحقیقاتی کمیشن کے قیام کو فراڈ قرار دیا ہے نون لیگ نے۔ جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید متنازع شخصیت اور معاہدہ کرنے والوں میں شامل ہیں۔ براڈ شیٹ کے ساتھ معاہدہ کرنے والوں میں بدنام زمانہ براڈ شیٹ کے ساتھ نیب کے معاہدے پر دستخط کے وقت شیخ عظمت سعید ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل نیب اور سینئر قانونی عہدے پر فائز تھے۔ عمران صاحب نے ثابت کر دیا کہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کے نیچے کوئی بھی شفاف، آزادانہ اور منصفانہ تحقیقات نہیں ہو سکتی۔ یہ تقرری دراصل عمران صاحب اور ان کی حکومت کی بدنیتی ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ شیخ عظمت سعید شوکت خانم اسپتال کے بورڈ آف گورنرز کے رکن ہیں۔ نیب بطور ادارہ براڈ شیٹ سے پاکستان کو پہنچنے والے نقصانات کا ملزم ہے، ذمہ دار ہے۔ سابق ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل سے کرائے جانے والی تحقیقات شفاف اور منصفانہ کیسے ہو سکتی ہے؟ جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کے قانون دان ہونے کے ناطے براڈ شیٹ کے ساتھ ہونے والے معاہدے کی دستاویزات کو اچھی طرح سمجھتے تھے۔ یہ عظمت سعید قانون دان ہے تو ظاہر ہے براڈ شیٹ کے ساتھ جو معاہدہ ہو رہا تھا تو اس کی قانونی پہلوؤں کو یہ اچھی طرح سمجھتے تھے۔ یہ معاہدہ ہی پاکستانی عوام کو پہنچنے والے 10 ارب روپے سے زیادہ نقصان کی وجہ بنی۔ پرویز مشرف کے مارشل لاء کے دوران بطور ڈپٹی پراسیکیوٹر جنرل نیب شیخ عظمت سعید شریف خاندان بالخصوص نواز شریف کے خلاف مقدمے بنانے پر مامور رہے۔ دوسرے لفظوں میں کسی بھی شخص کو اپنے یا جن سے ان کا تعلق یا اختلاف ہو کے مقدمات میں جج نہیں بننا چاہیے۔ مشرف دور میں نیب میں نواز شریف کے خلاف مقدمات بنانے میں اسٹیٹ بینک کے عامر عزیز بھی عظمت سعید کے ساتھ شامل رہے۔ قوم اپنی کمائی لوٹنے اور لٹانے والوں کا احتساب چاہتی ہے، زخموں پر نمک چھڑکنے والا مذاق نہیں۔ منتخب وزیر اعظم کے خلاف JIT کے پیرے تلاش کرنے اور ان کی نگرانی کے کردار کو کیسے نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ آگے پیپلز پارٹی کا ریئیکشن ہے۔ نیر بخاری جو پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے تحقیقاتی کمیشن کے تشکیل کو مسترد کر دیا ہے۔ براڈ شیٹ معاملے کی تحقیقات عوام کے آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے۔ کمیٹی سربراہ کی تعیناتی سے حکومت کی بددیانتی سامنے آ چکی ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ شیخ عظمت سعید کو سربراہ بنانے کا مقصد تمام ملبہ اپوزیشن اور سابقہ حکومتوں پر گرانا ہے۔ شیخ عظمت سعید نیب کے پراسیکیوٹر رہ چکے ہیں، جبکہ شوکت خانم کے بورڈ آف گورنرز کے رکن بھی۔ پیپلز پارٹی تحقیقاتی کمیٹی پر اپنے تحفظات کا اظہار کرتی ہے۔ براڈ شیٹ انتہائی اہم معاملہ ہے، شفاف طریقے سے معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ آگے پھر JUI کے ترجمان کا بیان ہے، اور جمعیت علماء اسلام کی جانب سے براڈ شیٹ اسکینڈل کی تحقیقات کے لیے جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کی تقرری پر عدم اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ اسلم گوری صاحب جو ہیں ترجمان، انہوں نے کہا ہے کہ جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید خود اس شریک جرم ہیں، ان سے تحقیقات کروانا بلی سے دودھ کی رکھوالی کے مترادف ہے۔ عظمت سعید شوکت خانم میں عمران نیازی کے ملازم ہیں۔ نیازی سرکار کے اخلاقی کرپشن کی کہانیوں کے بعد اب مالی کرپشن کی کہانیوں سے تعفن پھیلے گا۔ نیب اور براڈ شیٹ گٹھ جوڑ کے ذریعے نیازی سرکار کی بدعنوانیوں کو نہیں چھپایا جا سکتا۔ یہ JUI کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے تینوں جماعتوں نے جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کی بطور سربراہ براڈ شیٹ اسکینڈل تحقیقاتی کمیشن تقرری کو مسترد کر دیا ہے۔ تو یہ جو حکومت نے تقرری کی ہے یا کمیشن بنایا ہے، تو یہ ابھی سے ہی تحقیقات شروع ہونے سے ہی متنازع بن گیا ہے۔
اس حوالے سے آگے جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔